सर, सबसे पहले आप ये बताएं एंटरप्रेन्योरशिप को आप किस तरह डिफाइन करेंगे? अगर आप डॉक्टर हैं, आप एक अच्छे एंटरप्रेन्योर डॉक्टर बन सकते हैं। अगर आप फार्मासिस्ट हैं, तो आप आ सकते हैं। अगर आप एक होम ट्यूटर हैं, इसके अंदर आप एंटरप्रेन्योरशिप आपको अपॉर्चुनिटी ऑफर करता है। आप मीडिया हाउस हैं, आपके लिए एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर अपॉर्चुनिटी है। फूड बना सकते हैं, हम वो यहाँ से फूड एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ताकि अगर वो मोबाइल बनाने, टीवी बनाने, स्पेस शटल बनाने के अंदर बिजी है, तो हम उसको अच्छा खाना यहाँ से सर्व कर सकते हैं। लसबेला का हमारे पास जो शिप ब्रेकिंग यार्ड है, ये दुनिया का पहला बड़ा था, और इसके अंदर मुझे बताया गया कि 30 से 40 हज़ार मुलाजिम तकरीबन 30 साल पहले इस पे काम करते थे। अब जो है इतनी बड़ी ग्रांट, यार बंदा पागल हो जाए। यूरोपियन यूनियन के फंड के मातहत ग्रास प्रोग्राम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अकबर जान। आज का पॉडकास्ट इंतहाई दिलचस्प और बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आज हम बात करेंगे एंटरप्रेन्योरशिप, स्टार्टअप्स और बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ पे कि बलूचिस्तान में कौन सी ऐसी बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिन पे हम काम करके एक कामयाब स्टार्टअप्स बना सकते हैं या बनाया जा सकता है। आज के हमारे गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं बशीर आगा साहब। बशीर आगा साहब एक कामयाब एंटरप्रेन्योर होने के साथ साथ स्टूडेंट्स की कैपेसिटी बिल्डिंग पर भी काम करते हैं और एंटरप्रेन्योरशिप, स्टार्टअप्स और बिजनेस डेवलपमेंट में एक बहुत ही वसी तजर्बा रखते हैं। आज हम इनसे जानेंगे इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम अकबर साहब, का बहुत शुक्रिया, आपने मदऊ किया। और उम्मीद है कि हमारी यहाँ की डिस्कशन नौजवानों के लिए उम्मीद की एक किरण साबित हो, और हम बलूचिस्तान के नौजवानों को गाइड कर सकें कि हमारी पोटेंशियल कहाँ है और कैसे हम मुकाबले की दुनिया में आगे बढ़ सकते हैं। बिल्कुल सर, सबसे पहले आप अपना एक्सपीरियंस थोड़ा शेयर करें कि आप किस किस फील्ड में आपने काम किया है और किस तरह आप कर रहे हैं। अकबर साहब, मेरा ताल्लुक़ पशीन किली गंगज़ई बलूचिस्तान से है, और ये तालीम भी वहीं से हासिल की। उसके बाद मैं मुख्तलिफ गवर्नमेंट कॉलेज से ही आगे बढ़ा हूँ, और मेरी जो फाइनल क्वालिफ़िकेशन है वो MBA फाइनेंस है, और MS एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर अभी लास्ट स्टेज पे हैं, उसके डिग्री अवार्ड होनी है। और एकेडमिकली फिर उसके बाद मैंने काफ़ी ज़्यादा कोर्सेज़ किए, जिसमें प्रोजेक्ट मैनेजमेंट है, डेटा एनालिटिक्स है, एंड बिजनेस इंटेलिजेंस के ऊपर काफ़ी कोर्स किए। और एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर मैंने अपने आप को एक अच्छे समझदार बंदे बनने के लिए काफ़ी ज़्यादा नेशनल और इंटरनेशनल मेंटोर से गाइडेंस ली, ताकि अगर मैं किसी के सामने बतौर मेंटोर जाऊँ, बतौर गाइड जाऊँ, तो मेरे अंदर ख़ुद वो कैपेसिटी हूँ कि उसको सही नॉलेज कन्वे कर सकूँ। प्रोफेशनली मैंने मुख्तलिफ इदारों के मैंने पोलियो पे काम किया है, पोलियो एरेडिकेशन इम्यूनाइजेशन पे, टीबी कंट्रोल प्रोग्राम के साथ ग्लोबल फंड के एक प्रोजेक्ट में भी काम किया है। उसके बाद मैंने जेम्स, ज्वेलरी और मिनरल सेक्टर के ऊपर बलूचिस्तान में एक प्रोजेक्ट को लीड किया बतौर प्रोविंशियल हेड, और इसके अंदर 8 से 10 साल इसको सर्व किया, और अल्हम्दुलिल्लाह बलूचिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए इस सेक्टर में बलूचिस्तान का प्रोजेक्ट पाकिस्तान के टॉप लेवल पे लेके गया। और इस वक्त भी पाकिस्तान के अंदर जेम्स, ज्वेलरी, मिनरल्स के रेलेवेंस में जो टेक्निकल वोकेशनल ट्रेनिंग कराए जाते हैं, तो वो बलूचिस्तान के फ्लोर के ऊपर हमने उसके न सिर्फ करिकुलर डेवलप कराए, उनकी बाकायदा बार कोडिंग कराई, और वो अब नेशनल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क का हिस्सा है, और उसके लिए SSR और पाकिस्तान का अब तक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट इस सेक्टर के लिए लेकर आया हूँ। और बहुत सारे डोनरशिप के साथ हमने काम किया, ताकि बलूचिस्तान और पाकिस्तान के मिनरल्स, खासकर जेम्स और ज्वेलरी के सेक्टर के अंदर न सिर्फ अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट किए जाए, बल्कि नौजवानों को इसकी आगाही दी जाए, ताकि हमारे रिसोर्सेज हम अच्छे यूज़ में लाकर उनसे बेनिफिट ले सकें, उसकी वैल्यू एडिशन कर सकें। उसके बाद मैंने अपनी करियर को स्विच किया एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर, स्टार्टअप के ऊपर। मुझे जो बलूचिस्तान के अंदर लगा, हमारे नौजवानों को सबसे बड़ा मसला करियर काउंसलिंग की है। तो बतौर मोटिवेशनल स्पीकर, बतौर गाइड, बतौर फैसिलिटेटर मैंने अपने आप को मुतारिफ कराया इस मार्केट को। और साथ में बलूचिस्तान के अंदर 2 इंक्यूबेशन सेंटर, एक नेशनल एक्सपेंशन प्लान NSC का एक प्रोजेक्ट जो कि लसबेला यूनिवर्सिटी उतल पे था, उसको स्टार्ट किया, और उसको उसकी काची ऑपरेशनल स्ट्रक्चर पे लाकर 2 कोहॉर्ट वहाँ से ग्रेजुएट करने के बाद यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान सरियाब रोड के ऊपर एक दूसरा इंक्यूबेशन सेंटर उसी प्रोजेक्ट के मातहत, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ IT एंड टेलीकॉम, पंजाब IT बोर्ड के मातहत काम कर रही थी, तो इसके ऊपर भी काफ़ी काम किया। इस दौरान अपनी कैपेसिटी भी बिल्ड की, बच्चों को भी गाइड करने की कोशिश की बतौर मेंटोर। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे मेरे ऐसे स्टार्टअप से ग्रेजुएट होने के बाद उन्होंने बहुत न सिर्फ एक्सेल किया, बेहतरीन परफॉर्म भी कर रहे हैं। लिंकिंग कॉर्नर का जो प्रोग्राम है पाकिस्तान अमेरिकन कल्चर सेंटर के मातहत, उनको 2023 में और 2024 में बतौर मेंटोर मैंने उनकी मेंटोरिंग की उन बच्चियों की। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत फ़ख्र है कि पाकिस्तान लेवल पे जब उनकी कंपटीशन हुई,
تو پچھلے سال بلوچستان 5 پرائزز میں سے بلوچستان کی بچیاں 3 جیت کے آ گئی. اب آپ خود کراچی جیسے کارپوریٹ سٹی یا باقی سٹیز کے مقابلے میں بلوچستان کی حالت دیکھ لیں. بالکل بہت کمپٹیشن ہوتا ہے یہاں پر بلکہ مردوں کے لیے بھی بہت سارا اپرچونٹیاں, اور اس طرح ٹیک بیسڈ بزنس میں بڑی مشکل ہے. تو اس سال پھر انہوں نے جب کمپیٹ کیا تو 2 بچوں کو فائنل راؤنڈ کے اندر صرف پرمیشن ملی, موقع ملا, اور وہ دونوں جیت کے آ گئی. تو اس کے سیکٹر میں بھی کام کیا, اور پھر بلوچستان کے طول وارز میں اس پیغام کو پھیلاتے ہوئے میں ہر ڈسٹرکٹ, ہر یونیورسٹی تک گیا ہوں, اور کوشش جاری ہے. اور پھر اب میں بطور پرائیویٹ کنسلٹنٹ کے طور پر مختلف ڈونر کے ساتھ کام کر رہا ہوں, جس میں UN ایجنسیز ہے, انٹرنیشنل ٹریڈ سینٹر ہے, کچھ یورپین یونین کی پروجیکٹس ہیں. اور اس کے علاوہ خاص کر میں نے کچھ امپورٹنٹ پروجیکٹ جس طرح افغانستان پاکستان ایران کے کامن بارڈر کی اسٹڈی کے اندر اپنی کنٹریبیوشن دی, پرائیویٹ سیکٹر ڈیولپمنٹ اسٹریٹجی کے اندر اپنا حصہ ڈالا. تو اس وقت مختلف ڈونرز کے ساتھ بطور کنسلٹنٹ یا بطور سیکٹر ایکسپرٹ یا پروگرام لیڈ کے طور پر بھی اپنی کنٹریبیوشن دے رہا ہوں. بالکل سر سب سے پہلے آپ یہ بتائیں انٹرپرینیورشپ کو آپ کس طرح ڈیفائن کریں گے, یہ کتنا ضروری ہے؟ اچھا, اس کو ایک ایگزامپل سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ ہمارے زیادہ تر بلوچستان کے اندر ایجوکیشن کی کمی ہے, یا پھر بہت سارے ایسی خواتین ہیں جب ہم انگریزی میں یا تھوڑی ایڈوانس ورڈز میں ڈسکشن شروع کر دیتے ہیں, ان کا یہ خیال ہے کہ یہ ویڈیو یا یہ کانٹینٹ ان کے لیے نہیں ہے, تو اسے مایوسی کی طرف چلے جاتے ہیں. میں پہلی بات یہ ہے کہ بلوچستان کا ہر مرد و عورت اس کی ایجوکیشن جتنی بھی ہے, انٹرپرینور زیادہ تعلیم یافتہ بہت ہی کم موقع ملے گا, جنہوں نے PhD کی ہو, جنہیں ماسٹر کوالیفیکیشن لی ہو. انٹرپرینور زیادہ تر کم ایجوکیشن, کم اکیڈمک کوالیفیکیشن کے ساتھ ہی ہوتا ہے. اگر ایک بندہ کہتا ہے میرے پاس تو تعلیم کے مواقع نہیں ملے, اب میں کیا کروں, نہیں, اس کے لیے بہت بڑی گیپ اور اسکوپ ہے. پھر انٹرپرینورشپ کے اندر ایک اور بھی کمال یہ ہے کہ یہ ہر سیکٹر کو کور کرتا ہے. اگر آپ ڈاکٹر ہیں, آپ ایک اچھے انٹرپرینور ڈاکٹر بن سکتے ہیں. اگر آپ فارماسسٹ ہیں تو آپ آ سکتے ہیں. اگر آپ ایک ہوم ٹیوٹر ہیں, اس کے اندر آپ انٹرپرینورشپ آپ کو اپرچونیٹی آفر کرتا ہے. آپ میڈیا ہاؤس ہیں, آپ کے لیے انٹرپرینورشپ کے اندر اپرچونیٹی ہے. اب دنیا کے کسی بھی کام کے اندر اگر آپ کہتے ہو میں نے تگڑا ہو کر بہترین اور زیادہ منافع کے ساتھ کمانا ہے, تو انٹرپرینورشپ آپ کو اسپیس دیتا ہے. انٹرپرینورشپ دراصل ایک مائنڈ سیٹ کا نام ہے, جس کے اندر نہ صرف سمجھنا ہے بلکہ اپلائی کرنا ہے. یونیورسٹیز کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سال میں اگر صرف مینجمنٹ سائنسز یعنی بزنس اسٹڈی سے نکلنے والے بچوں کی تعداد لیں تو 2000 سے 2500 بچے تو بلوچستان سے ہی نکل رہے ہیں. پھر پاکستان کی آپ فگر دیکھ لیں کتنی بڑی تگڑی تعداد ہے, لیکن اس کے اندر بزنس کتنے بندے اسٹارٹ کر رہے ہیں وہ بہت ہی نہ ہونے کے برابر ہے. وہ ساری نوکریوں کے پیچھے بھاگتے ہیں. جیکما اس کے حوالے سے اس کی ایگزامپل مجھے بہت پسند ہے, جو علی بابا کے فاؤنڈر ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ بندر کے سامنے کیلے اور ڈالر رکھ لیں تو وہ کیلے کی طرف جائے گا. کیوں؟ حالانکہ ڈالر سے تو زیادہ کیلے خریدے جا سکتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو جو کیش ہے اس کی ورتھ معلوم نہیں ہے. اب ہمارے اکیڈمک جو ایریا ہے وہاں سے جو بچے نکلتے ہیں, بچیاں نکلتی ہے, ان کے سامنے جو نوکری ہے وہ دراصل کیلے کی مانند ہے کہ آپ نے نوکری جوائن کی, سیلری آنی شروع ہوگی, اس سیلری کے اوپر آپ نے زندگی چلانا شروع کر دیا. اب دوسری جو ڈالر اس کے بندر کے سامنے ہے وہ دراصل بزنس ہے, وہ انٹرپرینورشپ ہے, اس کے اندر تگڑا سا محنت ہے, اس کے اندر سمجھ ہے, اس کو اپلائی کرنے کی جستجو ہے. اب ہم اس کو میرے خیال سے کسی حد تک سمیٹ گئے. انٹرپرینورشپ دراصل کیا ہے کہ آپ کی علاقے کے اندر آپ دیکھ لیں, سمندر میں اگر مچھلیاں ہیں, دریا میں مچھلیاں ہیں, ان کو کوئی مسئلہ درپیش ہوگا. ان کی بزنس کے حوالے سے ہوگا, ان کے سروائیول کے حوالے سے ہوگا, ان کی جو پولوشن کے مطابق ان کی جینیٹک چینجز کوڈنگ کرنی ہوگی, یا پھر ان کو کھانا پہنچانا اور ان کی گروتھ بڑھانا, یا پھر ان کے لیے پانی صاف رکھنا. یہ سارے مچھلیوں کو مسائل درپیش ہوں گے. یہ مسائل جو ہے دراصل انٹرپرینر اپرچونیٹیز ہیں. آپ آسمان کے اندر آپ کو پرندے نظر آتے ہیں, ان پرندوں کو بھی بہت سارے مسائل درپیش ہوں گے. ان مسائل کو حل کرنا یہ انٹرپرینرشپ کی اپرچونیٹیز ہیں. یہی انٹرپرینرشپ ہے. دوسری بات, اگر آپ یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں, مثال کے طور پر ایک بچہ ہے جس کو ریسرچ کے اندر ایشو ہے. بلوچستان کے اندر بہت سارے میں دیکھتا ہوں لوگ کتابیں لکھنا چاہتے ہیں, ان کے اندر رائٹر کی بڑی اچھی ہیبٹ اور انٹرسٹ ہیں, لیکن وہ کر نہیں پاتے ہیں. اس کی وجہ ہے کہ ان کو اچھی کتاب کو کمپائل اور ایڈٹ کر کے کمپوز کرنا نہیں آ رہا. اس وجہ سے اس کی نالج ان کے ساتھ خبر میں چلی جاتی ہے جو کہ گراؤنڈ پہ نہیں آتی. اب اس نالج کو وہ اگر کتاب کی شکل دینا چاہ رہا ہے تو اس کے لیے ایک انٹرپرینریل اپرچونیٹی یہاں پر پڑی ہوئی ہے کہ آپ ایک ایسی پلیٹ فارم لے کر آئیں جس کے اندر آپ کے پاس تمام ٹیم موجود ہوں, وہ ایکسپرٹ بلائیں, ان سے کانٹینٹ لیں اور اس کو ڈرافٹ کر لیں, کتاب کی شکل دے دیں, ساری دنیا کو بھیجیں تاکہ ہماری کتابیں وہاں پر بھی سیل ہونا اور لوگوں کی نظر میں
اور پڑھنے کے لیے آ جائیں. تو اس طرح میرا کہنے کا اوورال مقصد یہ ہے کہ آپ دنیا کے کسی بھی کام میں آپ اپنے ارد گرد دیکھ لیں کہ آپ کو کہیں پہ کوئی مسئلہ درپیش ہو, یا پھر خواتین کو, بچوں کو, عورتوں کو, آپ کے علاقے کو, انوائرمنٹ کو, زمین کو, کہیں پہ بھی آپ کو کوئی مسئلہ نظر آیا, اس مسئلے کو حل کرنا دراصل بزنس آئیڈیا ہے, دراصل یہ انٹرپرینورشپ ہے, دراصل اس کی اپلائڈ اسٹرکچر ہے. بالکل سر, ایک بزنس مین اور انٹرپرینور میں فرق کیا ہوتا ہے؟ اس کے لیے میرے پاس بہت اچھا مثال ہے. وہ مثال کچھ لوگوں کو بہت مزہ بھی دیتی ہے, کچھ لوگ اس پہ ہنسیں گے بھی. وہ دراصل میں اس کو جس مثال سے پیش کرتا ہوں کہ ہمارے ریجن میں لوگوں کو ٹریڈنگ آتی ہے. بالکل سر, ٹریڈنگ الگ چیز ہے, جبکہ کارپوریٹ کلچر میں رہتے ہوئے بزنس کرنا ایک الگ چیز ہے. بالکل. اب اس کو آسان الفاظوں میں سمجھتے ہیں. میں جب بھی کوئی ٹریننگ کراتا ہوں تو میرے سامنے کوئی 50 60 200 بندے بیٹھے ہوتے ہیں. میں اس سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ لوڈو چکا کھیلنا کن کو آتا ہے؟ بالکل. یا جن کو نہیں آتا وہ ہاتھ اٹھا لیں. تو میرے پاس 2 سے 3% لوگ کہتے ہیں کہ مجھے نہیں آتا, اور تقریباً 95% میرے پوڈ کاسٹ جو بندے سن رہے ہیں وہ بھی اپنے اوپر اپلائی کر لیں, اپنی فیملی کے اوپر اپلائی کر لیں, اپنے دوستوں کے اوپر اپلائی کر لیں. اب لوڈو تقریباً ہر بندے کو آتا ہے. ایک دوسرا گیم ہے, اس کو کہتے ہیں چیس, اس کو کہتے ہیں شطرنج. میں اگر سوال پوچھ لوں کہ یہ کس کو آتا ہے, تو میرے ٹریننگ کے اندر 95% بندے کہتے ہیں ہمیں نہیں آتا. اب اگر آپ کے گھر میں مہمان آتے ہیں, ہم بچوں کے قبائلی سسٹم کا حصہ ہے, وہ رات کو کھانا کھانے کے بعد پھر تھوڑا سا فروٹ وغیرہ کھلاتے ہیں یا چائے پلاتے ہیں, پھر اس کے بعد وہ بیٹھے رہتے ہیں, وہ کہتے ہیں یار چکا لے کر آؤ, لوڈو لے کر آؤ. اب جب آپ چکل کی بجائے آپ ایک دن شطرنج لے کر آؤ, وہ بندے آپ سے کہیں کیا انگریزوں کی گیم لے کر آئے ہو, یہ کیا بورنگ گیم لے کر آئے ہو, وہ اس کو انجوائے نہیں کریں گے. اللہ کے زندگی میں اگر آپ 50 100 200 دفعہ چکا کھیل چکے ہو تو اگلی دفعہ شطرنج سیکھنا شروع کر دو, اسی کو کھیلنا شروع کر دو. ہم وہ شطرنج پہ آنے کی بجائے ہم اسی چکے کے ساتھ چپکے ہوئے ہیں. اس کی وجہ میں بتاتا ہوں. اب لوڈو کے اندر آپ کو سیکھنا کچھ نہیں ہے, آپ نے صرف اور صرف گٹی ڈالنی ہے اور آنکھ کے 4 نمبر آ گئے, 5 نمبر آ گئے, اور اپنی گٹی کو 5 آگے لے کے جانا ہے. جبکہ شطرنج کے اندر ہر گٹی کا نام ہے, اس کو یاد کرنا پڑے گا, اس کی موومنٹ سے وہ یاد کرنے پڑیں گے, اس کے اٹیک ہے, ڈیفینس ہے, چیک میٹ ہے, وہ ساری چیزیں پڑھنی, سمجھنی اور اپلائی کرنی ہوگی. اس کے اندر مقابلہ ہوگا. اب چونکہ اس کے اندر دماغ اور سمجھ کی بات آ گئی تو ہم پاکستانی قوم تھوڑی ان چیزوں میں پھر پیچھے ہٹتے ہیں. ہمارا یہ خیال ہے کہ ہمارے دماغ استعمال ہوگا تو نقصان ہو جائے گا, لیکن دماغ کا استعمال ہم بزنس کے اندر بھی نہیں کرتے ہیں. جو ٹریڈنگ کا میرا مطلب تھا, ٹریڈنگ کا مطلب یہ ہے کہ کوئی موبائل, کوئی بھی ڈیوائس, فزیکل ایسٹ یا کوئی بھی سروس اگر آپ اٹھاتے ہیں, اس کے اوپر اگر 15% آپ پروفٹ رکھتے ہیں, یہ ٹریڈنگ ہے. یہ بزنس کا چھوٹا سا سیگمنٹ ہے. یہ بچے کو بھی آتا ہے, خواتین کو بھی آتی ہے, یہ افریقہ کے بچوں کو بھی آتا ہے. یہ تعلیم ہونا نہ ہونا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھتا. اب زیادہ اگر آپ کی مہارت ہے, آپ کو بارگیننگ زیادہ آتی ہوگی, جو چیز میں 100 کا لے کر آ رہا ہوں آپ 95 کا یا 90 کا لے کر آؤ گی, زیادہ تو طوفان نہیں کر سکتے ہیں. یہ ہمارے لوگوں کو آتا ہے. اب اس کو جو کارپوریٹ بزنس ہے اس کے اندر کمپنی کی مکمل سٹرکچر, اس کی ڈاکومنٹیشن, ریکارڈ کیپنگ, اس کو مختلف کنوینسنگ, نیٹ ورکنگ, اور پھر اس کے اندر گروتھ اسٹریٹجیز, اس کے اندر پلاننگ, اس کے اندر ڈیجیٹل مارکیٹنگ, اور اس کو کنیکٹیوٹی, بہت سارے ایسے معامل ہیں جو کہ سارے نہ صرف سیکھے جاتے ہیں بلکہ سیکھنے سے بڑھ کر سمجھے جاتے ہیں. سمجھنے کے اوپر جب آپ اپلائی کرتے ہو تو تب آپ انٹرپرینور کہلاتے ہو, تب آپ ایک مقابلے کے بندے بن جاؤ گے. اور اس کے اوپر میں یہ کہوں گا کہ مائکروسافٹ جو 1 سال کے اندر امریکن گورنمنٹ کو جتنا ٹیکس دیتی ہے, یا پھر اگر آپ کا ٹویٹر, آپ کا جو آج کل ایکس کہلاتا ہے, فیس بک ہے, باقی جتنے بھی ہمارے سوشل میڈیا کے ایپس ہیں, یہ 1 سال کے اندر یہ جو آئی ٹی کی کمپنیاں اس ملک کو جتنا ٹیکس دیتی ہیں وہ ہمارے 72 سال کا قرضہ 1 سال کے ٹیکس ادا ہو سکتا ہے. اور اس کے اندر آپ کا کچھ نہیں جاتا. اس کے اندر صرف اور صرف آپ کی اچھی محنت اور اچھی انڈرسٹینڈنگ اور آپ کی انٹرپرینل جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو اڈاپٹ کر کے اگر آپ اپلائی کرو گے تو وہ ٹریڈنگ سے نکلو گے. اور ایک لاسٹ بات یہ بھی کہوں گا کہ ٹریڈنگ کے اندر نقصان کیا ہے. میں چائنا, لاہور, کراچی, اسلام آباد سے کوئی موبائل اٹھاتا ہوں, یہاں پر لا کر اپنے مارکیٹ کے اندر یوز کرتا ہوں. اس کا نقصان کیا ہوگا, جب وہ گلاس یا وہ موبائل ٹوٹ گیا تو میرا معاملہ تو ختم ہو گیا. جبکہ میرے نوٹس جو ہے وہاں پر تب تک چلیں گے جب تک پاکستان ہے. اب وہ 50-60 سال تک میرے کیش کے اوپر فیکٹریاں بناتا جائے گا, میرے سامنے تو وہ چیز ختم ہوگی. ہمارے علاقے کا کیش نکل کے باہر چلا جائے گا اور ہم مزید پستیوں کی طرف جائیں گے. جب آپ انٹرپرینیورل گروتھ کی طرف آتے ہیں, آپ مینوفیکچرنگ, کاٹیج انڈسٹری, آپ ٹیک سپورٹ بزنسز کی طرف جاتے ہیں, کارپوریٹ کلچر میں آتے ہیں, تو آپ مقابلے کی دنیا میں بھی جاتے ہیں اور پھر آپ اپنے علاقے کے اندر کیش جنریٹ کرتے ہیں, جو کہ علاقے کی ڈیولپمنٹ اور اکنامک گروتھ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. بالکل سر, آل اوور دا ورلڈ دنیا انٹرپرینورشپ میں کہاں پہ کھڑی ہے, کیا رجحانات ہیں دنیا کے, اور بلوچستان اس وقت کہاں پر کھڑا ہے؟
سر بلوچستان سے تو ہم آگے نکل جاتے ہیں, پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ ہمارا پاکستان بھی بہت پیچھے کھڑا ہے. بالکل, لیکن پاکستان میں پھر بھی کچھ نہ کچھ ہے سر, بلوچستان اس سے بھی پیچھے ہے. کہتے ہیں کہ یونیکارن اس کمپنی کو کہتے ہیں جس کا $1 بلین کی کیپٹل ورتھ ہو. بالکل. اب اگر ہم اپنے پڑوسی ملک کا دیکھ لیں, وہاں پر 30 سے زیادہ تعداد بڑھ گئی. بالکل. اب باقی امریکہ میں دیکھ لیں, باقی دنیا میں دیکھ لیں, وہاں پر جو اسٹارٹ اپس کی آئے ہیں انہوں نے نہ صرف مارکیٹ کے اندر انٹروین کیا ہے بلکہ وہ یونیکارن بن گئے ہیں. بالکل. پاکستان کے اندر بمشکل ہم کچھ کو بزبردستی یونیکارن کی طرف کھینچ تو رہے ہیں لیکن وہ پہنچ نہیں پا رہے ہیں. تو ہمارے پاس ایک بھی نہیں بن پایا ہے, جو کہ بہت بڑا عالمی ہے. یہ جو ہمارا مقابلے کی دوڑ ہے, ہم اس میں بہت پیچھے ہیں. ہمیں صرف اور صرف فوٹو سیشنز, کوئی اچھی سی ویڈیوگرافی, بلکہ مجھے ایک تعجب کی بات یہ نظر آتی ہے کہ اکثر آپ نے, بلکہ خود آپ میڈیا کے پرسن آپ نے بھی دیکھا ہوگا اکبر صاحب, وہ ہوتا یہ ہے کہ ایک بچہ صرف اور صرف یوٹیوب کے اوپر کوئی ویڈیو دیکھتا ہے, وہ جب ہمارے ساتھ بات کر, ہمارا یہ خیال ہے کہ یار یہ ہمیں آئنسٹائن مل گیا. ہمارے علاقے میں اتنا ذہین بندہ کہ اگلے دن ٹی وی والے پہنچ جاتے ہیں, ہماری زمین اتنی زرخیز ہے اور اس میں نم وہ جو علامہ اقبال کے شعر و شاعری شروع کر دیتے ہیں. اس بچے نے کسی کی صرف اور صرف ایک ویڈیو دیکھی ہے, اس کے اندر میٹرلائزیشن ایگزیکیوشن کا بہت بڑا فقدان ہے. اور بلکہ وہ کہتے ہیں کہ جو پہیہ آلریڈی ایجاد ہو چکا ہے اس کے اوپر ہم یعنی کہ ہیلی کاپٹر, جہاز, پلانا, یہ جتنے بھی بلکہ پہیے ہیں یہ آلریڈی ایجاد ہو چکے ہیں. 200 سال پہلے آج والے ایکسپیریمنٹ کرتے تو ٹھیک تھا, اب وہ آ چکے ہیں, کمرشل ہو چکے ہیں, بہت بہترین سٹرکچر میں آ چکے ہیں. ہمارے نوجوان آج وہ 80 سال پہلے والے ایکسپیریمنٹ آج کر رہے ہیں, بلکہ کرنا یہ چاہیے کہ آپ کے پاس انوویٹیو ٹیکنیکس, لیکن وہ جو سٹرکچر چیز آپ کے پاس موجود ہے اس کے اندر موڈیفیکیشن کر دو. مثال یہ مائک ہے, اس مائک کے اندر کوئی ایسی مزید ٹیکنالوجی انوینٹ کر لو کہ اس مائک کی کوالٹی بہتر کر لیں. بلکہ اس کو میں ایک اور چیز پہ سم اپ کروں گا, میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ اگر جیپنیز نے, امریکنز نے, چائنیز نے اور بھی دنیا کے ممالک نے تخلیقی مائنڈ سیٹ کا استعمال کرتے ہوئے ہمارے لیے بہت سارے الیکٹرانک پروڈکٹ بنائے جنہوں نے ہماری زندگی آسان کر دی. جس طرح مائک بنایا تو ہماری مسجد کے اندر نماز کرتے ہیں تو کتنی آسانی ہو جاتی ہے. ٹی وی بنا دیا, ہم بہت سارے خبروں سے آگاہ ہو جاتے ہیں. سوشل میڈیا کے بہت سارے پلیٹ فارم بنا کے دیے. اب انہوں نے وہ جو ڈیوائس, جو لیپ ٹاپ ہر بچے کے ہاتھ میں, وہ لیپ ٹاپ کسی نے بنائی ہے, ہم بنانے سے تو بہت دور کے رہے ہیں, ہم اس کو استعمال کرنا نہیں آ رہا. تو یہ بہت بڑی عالمیہ ہے. تو میرا کہنے کا مقصد, میں اس کو سم اپ یہ کروں گا کہ اگر ایک جاپانیز آپ کے لیے کوئی الیکٹرانک ڈیوائس بنا کر آپ کی زندگی آسان کر رہے ہیں تو ہم تو گلوبل ولیج کا حصہ ہیں. ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اگر میری زندگی آسان کرے, میں بھی کوئی ایسی چیز کر دوں. لازمی نہیں کہ میں موبائل بنا دوں, میں کچھ اور ایسا کر دوں کہ ان کی زندگی میں بھی آسان کر لوں, کہ ہم گلوبل ولیج کا حصہ ہے. ہم اس چائنیز کو بھی, ہم بھی سہولت ان کی زندگی آسان کرنے کے لیے کوئی چیز تو بیچ دیں. ہم کیا کرتے ہیں, ہم صرف را مٹیریل بیچتے ہیں, اسی کے اوپر پروڈکٹ بناتے اور ہمیں بیچتے رہیں. ہم فوڈ بنا سکتے ہیں, ہم یہاں سے فوڈ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں, تاکہ اگر وہ موبائل بنانے, ٹی وی بنانے, اسپیس شٹل بنانے کے اندر بزی ہے تو ہم اس کو اچھا کھانا یہاں سے سرو کر سکتے ہیں. تو بہت ساری چیزیں اگر ہم لازم منظوم اکٹھے کر لیں, ہم اپنی ذمہ داریاں ساتھ اٹھا لیں, تو اس دنیا کی ترقی میں ہمارا بہت بڑا حصہ بھی بن جائے گا. بالکل سر, اگر ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ انٹرپرینیورشپ کی طرف آنا چاہتا ہے, اب اس کو آپ کیا مشورہ دیں گے کہ وہ کس طرح اپنا مائنڈ سیٹ اس طرف لا سکتا ہے, اور کیا گورنمنٹ آف بلوچستان اس حوالے سے کچھ کر رہی ہے؟ کوئی اس طرح کے سینٹرز موجود ہیں انٹرپرینیورشپ کے حوالے سے؟ اکبر صاحب اس کو تھوڑا سپلٹ کرتے ہیں. اس کے اندر ایک تو بلوچستان کے اندر ہم ٹیوٹ سیکٹر کو دیتے ہیں, جو ٹیکنیکل اینڈ ووکیشنل ٹریننگز ہیں. بالکل, یہ اس کی خاص کر میں اپریشیٹ ضرور, جو لیبر ڈپارٹمنٹ کے انڈر آتے ہیں, لیبر بھی ٹیفٹا کے انڈر اس وقت. جی سر. اس میں اسمال انڈسٹریز بھی کچھ ٹیکنیکل سینٹرز کو دیکھ رہی ہے, اور اس کے بعد سوشل ویلفیئر کے بھی ہے. پرائیویٹ سیکٹر کے بہت تگڑے انسٹیٹیوٹ یہاں پر موجود ہے. میں اس کو ایک جو ٹیوٹ سیکٹر ہے, پہلے اس پہ بات کرتے ہیں. بلوچستان کے اندر جب تک آپ اچھے ہنرمند نہ ہوں تو آپ کام کیا نہیں ہے. اگر مجھے پلمبر کی ضرورت ہے, اگر وہ بندہ مجھے کہتا ہے کہ میں تو ڈگری بھی لے کر آیا ہوں, میرے پاس ڈگری ہے اور میں پتہ نہیں کیا کیا کر چکا ہوں, لیکن اگر وہ میرے گھر کے پلمبنگ کا مسئلہ صحیح طریقے سے حل نہ کرے تو کیا میں ڈگری کو فوکس کروں گا؟ تو یہاں پر ہم ڈگریاں بانٹ رہے ہیں, ہم اسکل تو دے رہے ہیں لیکن وہ اسکل اسٹینڈرڈ کا نہیں دے رہے ہیں. اس کے اوپر ایک آسان سا ایگزامپل ہے. وہ کہتے ہیں کہ ایک بچے نے فائنل کوالیفیکیشن لے کر اپنے والد سے کہا کہ ابو میں نے اب موچی بننا ہے. بالکل. تو آپ کو اکبر میں آپ سے کہہ دوں کہ آپ ایم اے کرنے کے بعد, ایم ایس سی کرنے کے بعد, ایم بی اے کرنے کے بعد اپنے والد سے کہہ دیں کہ ابو ڈگری کمپلیٹ ہو, اب میں نے موچی بننا ہے, تو والد آپ کو کیا کہے گا؟ اور جو میرا لسنر ہے ان سے بھی میں سوال پوچھتا ہوں کہ آپ کے والد, آپ کی فیملی آپ کو کیا کہے گی؟ وہ کہے کہ میں نے موچی بننے کے لیے کو پڑھایا. لیکن کہتے ہیں کہ ایک بچے نے جب والد سے کہا, انہوں نے کہا بیٹا موچی بن,
لیکن اس پائے کا موچی بن کے آپ کے شہر میں آپ کے مقابلے کا کوئی دوسرا نہ ہو. بالکل تو موچی اس لیول کا. اب میں جو ڈیوڈ سیکٹر کے اندر میں کہتا ہوں, اگر آپ فیشن سیکٹر میں ہیں, آپ سلائی کڑھائی میں ہیں, آپ آئی ٹی کے مختلف آج کل کورسز ہو رہے ہیں, تو جس بھی پلمبنگ کے ہیں اس وقت الیکٹریشین, میں نے اس کے اوپر کوئی 8-9 سال کام کیا ہے, اور ٹسڈے کے ساتھ میں نے 1 سال کا پروجیکٹ خاص کر انڈسٹریل یونٹ کے جو کورسز ہیں وہ میں نے بلوچستان میں ہب سٹی لسبیلا میں کروائے تھے. تو میرا کہنے کا مقصد ہے جو ٹیکنیکل سکلز ہے اس کے اندر کوالٹی امپروو کرنی پڑے گی, اس کے اندر وہ ساری جدت لانی پڑے گی کہ وہ بچہ وہ کام کا ہو بجائے وہ سرٹیفکیٹ ہولڈر ہو. پھر اس کے بعد جو ہماری اس وقت انسٹیٹیوٹس ہیں اس انسٹیٹیوٹ کی انفراسٹرکچر کو امپروو کرنا پڑے گا. اگر انسٹرکٹر موٹر سائیکل کا انجن آپ کو سکھا رہا ہے اور وہ سلائڈوں پہ سکھا رہا ہے تو کیا وہ بچہ سیکھ پائے گا؟ آپ نے موٹر سائیکل کے انجن ان کے سامنے رکھنے ہوں گے تاکہ وہ پریکٹیکلی اس پہ کام کریں. تو ہماری جو ٹیکنیکل ووکیشنل انسٹیٹیوشن ہے, بلکہ کوئی ایک آئی ٹی ریلیٹڈ کورس میں گیا تھا تو ان کے پاس ابھی پینٹیم 2 کے کمپیوٹر پڑے ہوئے تھے. تو آج کل تو مطلب کور i5 i7 i9 آ گئے, تو وہ 8 جنریشن تک چلے گئے. ہم ابھی تک کو ٹو ڈو کمپیوٹر کے اوپر اس کو کورس سکھائیں گے تو بچہ کیا بنے گا؟ تو اس وقت ہم نے انفراسٹرکچر امپروو کرنا ہے, اسکل دینی ہے تو تگڑی سی اسکل دینی ہے. 5 بندوں کو تیار کرے, اچھے طریقے سے تیار کرے, بجائے 500 کو تیار کرے کسی کا کوئی کام کا نہ ہو. دوسرا پھر ہم آتے ہیں کہ بلوچستان کے اندر پوٹینشیل کہاں پڑا ہے. بلوچستان دنیا کا وہ ملک ہے, وہ صوبہ ہے جو کہ کئی ممالک سے اس کا رقبہ زیادہ ہے. پاکستان کا 43-44% ٹیریٹری پہ یہ اسپریڈ ہے. اگر سمندری پٹی بھی جو تقریباً یہ 24 ناٹیکل مائل تک ہماری اسپیس ہے اس کو بھی شامل کر لیں تو ہم 50% کو بھی پاکستان کا کراس کر جاتے ہیں. بالکل. تو یہاں پر ہمارے پاس تو پہاڑ ہی ہے, تو ہمارے پاس منرلز ہے. میں منرلز کے اوپر کافی کام کیا, یہاں پر پوٹینشیل منرلز ہے, ساری دنیا اس کی طرف متوجہ ہیں. ہمیں ان کے ساتھ کام کر کے ان سے سیکھ کے سمجھ کے ان ٹیکنالوجی میں اپنے بچوں کو ایجوکیٹ کرنا ہوگا تاکہ منرل سے فائدہ اٹھا سکے. یہاں پر بے تحاشا اپرچونٹی ہے. پھر اس کے بعد آتا ہے ایگریکلچر سیکٹر. بلوچستان کے اندر ایگریکلچر ہم سمجھ کے کچھ نہیں کر رہے ہیں, ہم دوسروں کو کاپی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مثال کے طور سیب کی فصل ہے, قلعہ عبداللہ اور پیشین کا جو ریجن ہے یہ سیب اور زیارت کا یہ بہترین سیب دیتا ہے. بالکل. لیکن کیا ہمارے پاس پانی کی سپلائی ہے سیب کے لیے؟ اگر وہ نہیں ہے تو آپ وہ چیز کلٹیویٹ کر لو جس سے آپ فائدہ اٹھا سکو, جس کو آپ بطور بینیفٹ یوز کر سکو. اب وہ جو فارمر ہے انہوں نے جو باغ یا جو باغیچہ یا جو سبزیاں اگائی ہے اس کے اندر جدت نہیں ہے, اس کے اندر وہ صرف اور صرف فلڈنگ کرا ہے, یعنی انہوں نے تالاب رات کو بھر دی, صبح پانی چھوڑ دیا. آج کل تو آپ کے پاس بڑے اچھے ٹیکنیکس آ گئے, بلکہ سینسرز آ گئے کہ ایک درخت کو جتنا پانی پینا ہے, اگر مثال اکبر صاحب آپ کو پیاس لگی ہے اور آپ کہتے ہیں مجھے پانی پلا دو اور میں ایک ڈرم لا کر دے دوں, میں کہتا ہوں پورا ڈرم پی لو, تو آپ کا تو آپ کھانا خراب ہو جائے گا. بالکل ایسے ہی. اگر آپ کہتے ہو کہ یار مجھے صرف ایک سپ لینی ہے تو سپ پلانی ہوگی. اب ایک درخت کو سپ چاہیے, آپ نے اس کے سامنے تالاب کھول دیا, جس چیز کی جتنی ضرورت ہے اس کے مطابق کرنا ہوگا. اب ہمیں جدت کی طرف آنا ہوگا, ٹیکنالوجیکل انکلوژن کرنے ہوں گے, ہمیں ہائبرڈ اسٹرکچر میں جانا ہوگا, ہمیں کلچرل لیبس چاہیے تاکہ ہمارے کلچر گرو ہو سکیں. پھر اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے لائف اسٹاک. اس وقت لائف اسٹاک کے اندر مجھے تعجب ہوئی, میں جب ابھی کچھ ایس ایم ایز کی ٹریننگ کروا رہا تھا, لائف اسٹاک کے اندر 2 کروڑ روپے کا سرمایہ ایک چرواہے کے حوالے کیا ہوا ہے اور اس کو مہینے کا 20,000 روپے تنخواہ دے رہے ہیں. تو یہ چرواہا آپ کے اس بھیڑ بکری کی جس کی آج طبیعت صحیح نہیں ہے اس کو سنبھالے گا. بالکل. اگر اس کو بخار لگی اس بکری کو اور اس کو نظر بھی آ گیا تو یہ تو لکڑی سے اس کو مارتا ہے, اس کو زبردستی پہاڑ پہ چڑھا دیتا ہے. بالکل. اب اس بکری کی صحت گرے گی یا بہتر ہوگی؟ اور مجھے فارمر نے اس نے لائف اسٹاک کے ایک بندے نے بتایا, بولتا ہے 1 سال کے اندر 8 سے 10 بھیڑ بکریاں اس کی مر جاتی ہے, ایک ہے 40,000 روپے کی. آپ ملٹیپلائی کر لو 10 سے تو یہ آپ کے تو 4 لاکھ روپے تو یہاں گئے, اور وہ کماتا یہی 3 سے 4 لاکھ روپے. تو وہ جب کمایا نہیں ہے تو 17 سال انہوں نے اتنی محنت میں گزارا کیوں ہے؟ تو لائف اسٹاک کے اندر بہت زیادہ ہمیں امپرومنٹ کی ضرورت ہے. پھر سروسز سیکٹر, بلوچستان کے اندر سروسز سیکٹر کے اندر تگڑے بندے نہیں ہیں جو کہ ہمیں بہت زیادہ ریکوائرڈ ہے. مثال آپ کوئی بنگلہ, کوئی گھر, کوئی مکان, کوئی پلازا بناتے ہیں تو ساری لیبر فورس پنجاب سے آپ کو امپورٹ کرنی پڑتی ہے, بلانی پڑتی ہے, کراچی سے بلانی پڑتی ہے, لاڑکانہ وغیرہ سے آتے ہیں. تو ہمیں لوکل سروسز کے اندر لوگوں کو امپروو کرنا ہوگا تاکہ ہم لوکل ریسورس. ابھی گوادر کے اندر ایئرپورٹ بن رہا ہے تو یہ ایئرپورٹ سنبھالے گا کون, چلائے گا کون؟ اس کے اندر کم سے کم لیبر تو اپنے بندے تیار ہو جائیں. پھر اس کے بعد ہم مینوفیکچرنگ سیکٹر کے اندر, جس کے اندر خاص کر میں بات کرتا ہوں کاٹیج انڈسٹری کی. تو اس کاٹیج انڈسٹری کا مطلب یہ ہے کہ گھر کے اندر جو چھوٹا یونٹ ہے اسی یونٹ کے اوپر آپ ایک انڈسٹریل سیٹ اپ لگا دو. مثال میں نے کپڑے پہنے ہیں تو کپڑے کے اوپر جو بٹن بنا ہوا ہے پلاسٹک کا بنا ہوا ہے, یار یہ تو میں بنا سکتا ہوں. بالکل. بنین میں مجھے پریشانی ہے, ہر بندے نے بنین پہنا ہوا ہے,
बिल्कुल। इसको बनाने की क्या है, 2-2.5 लाख रुपए की मशीन है, उसके अंदर फैसलाबाद के परचून के अंदर धागा मिलता है और वो धागा डाल दो, वो आपको बना के दे देता है, प्लास्टिक में डाल दो और अपनी कंपनी का नाम डाल दो, उसके ऊपर ब्रांडिंग कर लो, सारी दुनिया को बेचना शुरू कर दो। ये चीजें तो हम कर सकते हैं, मतलब हम करते बिल्कुल मैन्युफैक्चरिंग या कॉटेज सेक्टर के अंदर कुछ भी नहीं कर रहे, तो इसके अंदर बहुत ज्यादा है। फिर आईटी सेक्टर, अफगानिस्तान के अंदर आईटी के हम कितना एक्सपोर्ट कर सकते हैं, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, और पिछले 10 साल कोएलिशन की जो फोर्स थी उस वक्त हम कितना एक्सपोर्ट कर सकते हैं, डॉलर में कमा रहे होते। हमारे पास सॉफ्टवेयर हाउसेज है, हमारे पास वो तगड़े सॉफ्टवेयर हाउसेज है, तो इस सेक्टर के अंदर। फिर उसके बाद हमारे पास कोस्टल बेल्ट है, 670 किलोमीटर हमारा कोस्टल बेल्ट है, जो दुनिया के सिर्फ चंद ममालिक को मुयसर है। इतनी बड़ी कोस्टल बेल्ट के अंदर जो ब्लू इकोनॉमी, उसके अंदर हमने कुछ काम किया है, कोई बेनिफिट ले रहे हैं। अब तक हम पुराने जमाने की में कश्तियों के ऊपर हमने फिजिबिलिटी बनाई थी, जो फाइबर बोट है, पूरे बलूचिस्तान के अंदर फाइबर बोट कोई नहीं बना था, और ये कराची के अंदर एक कंपनी बना रही है। बाकी सारे जो है, हम इंडिया $6 बिलियन की फाइबर बोट सिर्फ एक्सपोर्ट करता है, हम अपनी जरूरत का भी नहीं बना पा रहे। उसके अंदर रॉकेट साइंस कुछ भी नहीं है, सिर्फ उसके अंदर आपने एक जाला डालना है, उसके ऊपर ग्लू डालना है और तैयार हो जाता है, एक छोटी सी मशीन लगानी होती है, हम ईरान वगैरह से लाते हैं। तो हमारे पास जो ब्लू इकोनॉमी के अंदर हमारी इंटरवेंशन 0% है। फिर एक लसबेला का हमारे पास जो शिप ब्रेकिंग यार्ड है, ये दुनिया का पहला बड़ा था, और इसके अंदर मुझे बताया गया कि 30 से 40 हज़ार मुलाजिम तकरीबन 30 साल पहले इस पे काम करते थे, अब जो है 500-400 रह गए। तो ये इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी थी। हमारे सारे स्टील मिल तो इसी पे चल रहा है, इसको हमने यूटिलाइज नहीं किया। अभी हमसे डाइवर्ट हो रहा है इंडिया, बांग्लादेश और टर्की की तरफ, और कुछ और ममालिक में इंटरवीन कर रहे हैं। तो मेरा कुछ पोटेंशियल एरियाज भी मैंने आइडेंटिफाई करा दिए। आपने कहा था कोई बच्चा अगर आना चाहे, जी तो सर, मैंने जो पोटेंशियल एरियाज बता दिए, ये तो मैंने कुछ बताए। हर सेक्टर के जितनी अपॉर्चुनिटी बलूचिस्तान में दुनिया में कहीं नहीं है, हर सेक्टर के अंदर बच्चा देख लें कि उसके इर्द गिर्द उस सेक्टर के अंदर कहीं पे मसला उसको नजर आ जाए, जिसको हम प्रॉब्लम कहते हैं। प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना, उसका सोल्यूशन प्रपोज करना, ये बिजनेस आइडिया है। वो खवातीन निकाले। मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ जो कि बहुत मुझे बेहतरीन लगी। एक बच्ची ने कहा था मैं एक पिंजरा बनाऊंगी और पिंजरे के अंदर 12 मुर्गियां डालूंगी। एक बंदे ने बंगले में रखने, मैं इसको 2 फ्लोर बना दूंगी तो 24 मुर्गियां आ जाएंगी। 3 फ्लोर चाहिए तो और 1 दर्जन डाल दूंगी। अब ये 12-12 की मुर्गियां मैंने डाल दी, और ये देसी मुर्गियां होंगी। उस मुर्गियों को खाना चाहिए, ये मैं उसके ऊपर सेल करूंगी। उसको वैक्सीनेटर चाहिए, मैं सैलरी पे बंदा रख लूंगा, उसका मुनाफा सारा मेरा। फिर उसके बाद इनको देखभाल वगैरह के लिए कोई चीजें चाहिए, वो मैं कर दूंगी। वो जाले के अंदर मैं एक एग्जॉस्ट लगा दूंगा, मैं ह्यूमिडिटी लेवल कंट्रोल के लिए बाकायदा मीटर्स लगा दूंगी। लेकिन लाजमी आता है कि इसके अंदर, इस तरह के आइडियाज के अंदर बहुत ज्यादा टाइम और एफर्ट लगती है। उस बच्ची की सोच मुझे बहुत पसंद है कि ये चीजें अगर आप कर लेते हो, तो अगर आप सिर्फ 24 मुर्गियां भी रख लेते हो, जो कि तकरीबन 10 से 15 हज़ार रुपए के अंदर आ जाती है। अब 15 से 20 हज़ार रुपए अगर आप लगा लेते हो, ये दिन का आपको कितने अंडे देते हैं? 15 से 16 अंडे 24 मुर्गियों से आती है। देसी एक अंडा 60-70 रुपए का है। आप खुद मल्टीप्लाई कर लो उसको 15 के साथ, तो आप खुद अंदाजा कर लो कि आप एक महीने के अंदर वो खातून जिसकी तालीम 0 है, जिसकी इस वक्त एकेडमिक क्वालिफिकेशन नहीं है, जिसको मौके नहीं है, वो सिर्फ 15 से 20 हज़ार रुपये इकट्ठे करके महीने का 30 से 40 हज़ार रुपये कमा सकती है, और उनको बहुत ही जल्द रेवेन्यू जनरेट हो जाएगी, और ये फिर स्प्रेड होता जाएगा। तो इस तरह के बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ इर्द गिर्द मौजूद है, ख़वातीन के लिए, बच्चों के लिए। सिर्फ थोड़ी सी सर्च करना, ये फेसबुक और इंटरनेट और सोशल मीडिया के ऊपर उंगलियाँ जो हम ऊपर नीचे फेरते हैं, इसकी स्क्रोलिंग का कोई फ़ायदा नहीं। एक वीडियो देखो, काम की देखो, उसे रिजल्ट निकालो और अपनी ज़िंदगी पे अप्लाई कर लो। तो मेरा उसको मैं सम अप कर रहा हूँ कि अपॉर्चुनिटियाँ हर तरफ है, और ये सारी अपॉर्चुनिटियाँ एंटरप्रेन्योरल अपॉर्चुनिटीज़ है। इसी को हम स्टार्टअप कहते हैं, इसी को हम एंटरप्रेन्योरशिप कहते हैं। इसको सिर्फ अप्लाई की ज़रूरत है, बहुत ही कम सरमाए के साथ बहुत बेहतरीन मुनाफा इस पर पड़ा हुआ है। सर, तो गवर्नमेंट या कोई एनजीओज वगैरह भी कोई हेल्प करती हैं स्टूडेंट्स की या लोगों की एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से? या इसके लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर इस वक्त मौजूद है, बलूचिस्तान के अंदर 3 इंक्यूबेशन सेंटर्स थे। इस वक्त जो एक है वो फंक्शनल है, जो कि NIC के नाम से है, ब्यूटम्स यूनिवर्सिटी में वो फ़ाल है। वो इग्नाइट और मिनिस्ट्री ऑफ IT एंड टेलीकॉम के मातहत वो काम कर रही है, बेहतरीन काम कर रही है। उसकी अच्छी मैनेजमेंट है, लोग सारे नौजवान उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। कोई क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं, अच्छा आइडिया है, जमा करा दो, वो आपको सेलेक्ट कर लेंगे। किसी भी किस्म का आइडिया है, किसी भी फील्ड का, बलूचिस्तान के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, आप जाएँ, आइडिया जमा कराएं और उनको कन्विंस करें अपने कंसेप्ट के ऊपर। वो आपको 6 महीने की फ्री ऑफ कॉस्ट मेंटोरिंग करेंगे। वो जो मेंटोर्स आते हैं, मैंने देखा है, वो तगड़े मेंटोर्स होते हैं। वो बंदा जो एक सेशन के ऊपर 1 घंटे के लिए 1 लाख रुपए 2 लाख रुपए लेता है, वो बंदे आपकी मेंटोरिंग कर लिया और बंदे को क्या चाहिए और फ्री ऑफ कॉस्ट करवाते हैं 6 महीने तक की। फिर उसके बाद उसके पास सीड राउंड्स की वो बाकायदा फाइनेंशियल सपोर्ट भी देते हैं। 2 इंक्यूबेशन सेंटर इस वक्त नॉन फंक्शनल है बलूचिस्तान के अंदर। वो जून 2024 से 3 साल में उसका हिस्सा रहा हूँ। 3 साल हमने उस पर काम किया। फिर उसके बाद वो यूनिवर्सिटी ऑफ लसबेला और यूनिवर्सिटी ऑफ
بلوچستان کو ہینڈ اوور ہوئے ہیں. تو ابھی میں نے سنا ہے کہ وہ مارچ سے دوبارہ سے BIC کے شیپ کے اندر اس کو واپس لانچ کریں گے اور ایکٹیویٹ کریں گے. ایک تو یہ ہو گیا. پھر بہت سارے NGOs جس میں IDSP وغیرہ کام کر رہی ہے, BRSP کام کر رہی ہے, بلیک بہت اچھا کام کر رہا ہے. تو یہ سارے NGOs گورنمنٹ یا پھر پارٹنر PPP موڈ کے اوپر جو ادارے کام کریں, وہ آپ کو مختلف انٹرپرینیورل اپرچونیٹیز کے اندر نہ صرف کھینچ رہے ہیں, سپورٹ کریں, بلکہ اتنی بڑی گرانٹ, یار بندہ پاگل ہو جائیں. یورپین یونین کے فنڈ کے ماتحت گراس پروگرام ہے جو کہ ITC بلوچستان کے اندر, سندھ کے اندر ایگزیکیوٹ کر رہی ہے. آپ دیکھ لیں اس کے 3 پارٹنرز ہیں. SMIDA اس کے بزنس انکارپوریشن, بزنس اسٹرکچر اور کیپیسٹی بلڈنگ کے اوپر کام کر رہی ہے. FAO جو کہ UN کا ایک ایجنسی ہے جو فوڈ اینڈ ایگریکلچر آرگنائزیشن کے نام سے ہے, وہ انہوں نے فارمر فیلڈ اسکول کے اوپر کافی کام کیا ہے. وہ فیلڈ پہ جا کر لوگوں کی بڑی اچھی گائیڈنس کرتے ہیں. اس کے اندر ایک پارٹنر ہے PPA پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ, اس کے ماتحت BRSP, SPO اور ترقی فاؤنڈیشن بلوچستان میں کام کر رہی ہے. اس پروجیکٹ کے اندر کیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ آئیں, ہمیں آئیڈیا دیں, ہم آپ کو 3 کروڑ روپے کی گرانٹ دیں. بالکل, یعنی گرانٹ وہ پیسے جو واپس بھی نہیں کرنے ہیں. آپ یقین مانیے وہ تگڑے پارٹیاں نہیں ہے جس کو پیسے دیے جائیں. بالکل. اب پیسے تو سب کو چاہیے, لیکن یار ایک یورپین یونین ایک فنڈ سے ITC کی اتنی بڑی پلیٹ فارم کے امبریلا کے تحت وہ آپ سے کہتے ہیں کہ آپ تھوڑا جدت والا آئیڈیا لے کر آؤ. لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ مجھے پیسے دیں گے, میں 5 بکریاں لے لوں گا, میرا گھر چلنا شروع ہو جائے گا. بھائی آپ نے گھر کو نہیں, آپ نے ایسے تگڑا بزنس لانا ہے تاکہ اس سیکٹر کی جو اس صوبے کے یہ 2 سیکٹر لائف اسٹاک ایگریکلچر سیکٹر کے اندر جو اس وقت زنگ پڑا ہوا ہے, جو اس وقت بہت پریمیٹیو دنیا میں چلی گئی, اس کو اپ گریڈ کر کے دنیا کی جدت میں لائی جائے. تو اس طرح کے آئیڈیاز کے لیے بے تحاشا اپرچونیٹیز. اس وقت میرا پوڈ کاسٹ کا ٹائم چونکہ شارٹ ہے, اگر کوئی اس طرح سے ہو تو ضرور ہم نیکسٹ سیشن پہ اس پہ باقاعدہ بات کریں گے. گورنمنٹ کے ادارے ہیں, پرائیویٹ ادارے ہیں, NGOs ہیں, بہت سارے ادارے, انٹرپرینشپ اور اس کے الگ گرانٹ, بلیپ بڑا بہترین گرانٹ دے رہا ہے. تو اس طرح سے بہت سارا منسٹری آف انڈسٹریز اینڈ کامرس کی بھی ابھی ایک گرانٹ آ رہی ہے, تو وہ بھی ہے. اور بلکہ میں اسٹیٹ بینک کے کمیٹی کا بھی میں ممبر ہوں. اسٹیٹ بینک جو کمرشل بینک ہے اس کو انسسٹ کرتی ہے کہ وہ مختلف لوگوں کو لون دیں, لوگ اسے فائدہ اٹھائیں. آپ یقین مانیں بلوچستان کے اندر لون لینے والا بندہ ہی نہیں ہے. اور اس کا یہ خیال ہے کہ مجھ پہ جو قرض پڑا ہوا ہے بزنس کے نام پہ پیسے لوں گا اور وہ قرض ادا کر دوں گا کیونکہ وہ بندہ تنگ کر رہا ہے. تو پھر کل بینک آپ کو تنگ کرے گا. آپ بینک سے پیسے لیں, بزنس ماڈل پہ لگائیں, اسے پروفٹ نکالیں, بینک کو پیسے واپس کر لیں اور اپنا بزنس لائف ٹائم کے لیے اپنا بنا لیں. تو اس طرح کی اپرچونیٹی تو بہت ضرور ہے. بالکل سر, آپ کی باتوں سے لگ رہا ہے کہ بلوچستان میں جو انڈسٹریز کی کمی ہے, اسمال انڈسٹریز کی, وہ صرف اور صرف انٹرپرینورشپ کی وجہ سے ہی ہے. تو سر آپ اسٹارٹ اپس پہ بھی بڑا کام کرتے ہیں, تو اسٹارٹ اپس کے حوالے سے بتائیں, اسٹارٹ اپس کیا ہے؟ اسٹارٹ اپ دراصل یہ ہیں کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ اپنی ارد گرد دیکھ لیں کہ کسی کو, چاہے وہ لائف اسٹاک سیکٹر میں ہو, وہ ایگریکلچر سیکٹر میں ہو, وہ آپ کی منرل سیکٹر میں ہو, خواتین کو, بچوں کو. مثال کے طور پر میں یونیورسٹی میں پڑھتا ہوں, مجھے کتاب پڑھنا نہیں سمجھ نہیں آتی. بالکل, کوئی ایسا آئیڈیا لے کر آؤ کہ وہ یونیورسٹی جس طرح مجھے سمجھ نہیں آ رہی, تو اور بھی بہت سارے دیہات کے بچے ہوں گے جن کو کتاب پڑھنے میں دشواری ہوگی. بہت سارے سے پیرنٹس ہیں جو بچوں کو ہوم ٹیوشن نہیں پڑھا پا رہے ہیں. بالکل, آپ ایک آئیڈیا لے کر آؤ, کوئی ایسی اپلیکیشن, کوئی ایسا سافٹ ویئر, کوئی ایسی میکینزم لے کر آؤ تاکہ بچوں کا یہ مسئلہ حل کر دو. جس طرح مرام ایپ ہے, مرام ایپ, بلکہ ہم دوسرا بڑا اچھا ایگزامپل اٹھاتے ہیں اسٹارٹ اپ کی کلچر سے, کریم. بالکل, کریم کیا کرتا ہے, کریم کو یہ لگا کہ پاکستان کی یا اس سیکٹر کے اندر بہت ساری خواتین اچھی گاڑی میں اپنی آفس یا اپنی جگہ پہ جانا چاہتی ہے. اب ان کی انٹرسٹ تو ہے, لیکن کیا آپ اپنی سسٹر, اپنی مسز یا اپنی بچیوں کو یا اپنی والدہ کو کسی غیر بندے کے ساتھ ایک اچھے نئے برانڈ والی گاڑی میں بطور کرایہ آپ اس کو اکیلے میں چھوڑ سکتے ہو؟ بالکل مشکل ہے, ہم نہیں افورڈ کر سکتے ہیں. اب کریم نے کیا کرے, انہوں نے کہا تھا انٹرسٹ ہے کسٹمر میں, لیکن کانفیڈنس کا ایشو ہے, لوگوں کا ٹرسٹ کا ایشو ہے. انہوں نے اس کا حل نکالا. میں نے کہا پرابلم آئیڈینٹیفائی ہو گئی, پرابلم کا سولوشن کیا ہے. سولوشن انہوں نے ایک اپلیکیشن بنائی, اس کے اندر 5 اسٹار رکھے. بالکل, اب وہ جو ڈرائیور گاڑی میں بیٹھا ہوا ہے اس سے اس بچی کو یا بلکہ مرد کو یا کسی بھی بزنس مین کو ہو سکتا ہے وہ بندہ اس کو نقصان پہنچا دے, اس بندے کے ساتھ, ڈرائیور کے ساتھ مشکل پیش آ سکتی ہے. انہوں نے کیا کر دیا کہ ڈرائیور کی ساری آئیڈینٹی لے لی, ان کے 2 ریفرنسز لے لیے, ان کی گاڑی کے ڈاکومنٹ سارے ویریفائی کرے, ان کی ڈرائیونگ لائسنس وغیرہ ویریفائی کیے. اب بندہ تو مکمل پہچان کے ساتھ آ گیا.
वो ऊपर से क्या है, जो कस्टमर है उनका भी उन्होंने सारे सोशल मीडिया के लिंक्स वगैरह उठा लिए, उनका कॉन्टैक्ट नंबर ले लिया, उनका एनआईसी भी ले लिया, नंबर वगैरह अपने साथ रजिस्टर कर लिया. अब कस्टमर का भी पता चल गया, ड्राइवर का भी पता चल गया और लोकेशन का भी पता चल गया. लोकेशन के लिए फिर उन्होंने गूगल से एग्रीमेंट की, उनके जो मैप है वो अपनी एप्लीकेशन के अंदर लेकर आए. ये दूसरा मसला हल हो गया. अब कस्टमर को वो किस रास्ते से लेके जा रहे हैं, कस्टमर को सामने नजर आ रहा है कि गाड़ी सही रास्ते में जा रही है, उल्टी जा रही है. तो अब एक शहर में आप गए जिसमें आपको कुछ भी पता नहीं है, आप अपने गूगल उसी करीम के ऐप के अंदर आपको नजर आ रहा है कि ड्राइवर आपको सही रास्ते से लेके जा रहा है या नहीं. किराया को नहीं पता, किराया उन्होंने फिक्स करा दी. अब ये क्या है, क्या यहाँ पर इन्होंने बिजनेस मॉडल सेट कर लिया. अब अगर आपको जो ड्राइवर है वो किसी खातून को, किसी बंदे को थोड़ा सा मुश्किल में डाल रहा है, तो आपके पास जो 5 स्टार है उसके ऊपर बोनस रख दिया. वही बदतमीज ड्राइवर अब क्या हो गया, वो 5 स्टार और कुछ फाइनेंशियल बोनस की वजह से बड़ा अच्छा भी बन जाता है. वो आपको तंग भी नहीं करता, शीशों में भी नहीं देखता और आपसे बातें भी नहीं करता, इज्जत से पहुंच जाता है. तो इस तरह से उन्होंने क्या कर, प्रॉब्लम आइडेंटिफाई की, उसका सोल्यूशन प्रपोज कर लिया. और करीम ने जब ऊबर पे अपनी बिजनेस बेची, वो $3.1 बिलियन की बेची. और आपको पता है ये तकरीबन 1 ट्रिलियन यानी 1 खरब रुपए बनते हैं. बिल्कुल. यानी 2-3 साल के अंदर बिजनेस बनाया, उसको 1 खरब तक लेके गए. तो ये स्टार्टअप इस तरह से ग्रो होते हैं. मैं उसको सम अप करता हूँ कि अपनी इर्द गिर्द देख लें, आपको, आपके बच्चों को, आपके मोहल्ले वालों को कचरे का मसला है, सौदा सर्फ का मसला है, पानी का मसला है, ड्रिंकिंग वाटर का इशू है, गाड़ियों की सफाई का मसला है. आप इर्द गिर्द देख लें, आपको बहुत सारे प्रॉब्लम नजर आएंगे. जो आपके इंटरेस्ट का है वही आपका अपॉर्चुनिटी है. इसको सोल्यूशन प्रपोज कर लें. सोल्यूशन के अंदर दुश्वारी आ रही, AI आ गई, आपके पास इंटरनेट है, अगर वो भी आप नहीं करते, पॉडकास्ट आप सुन लें, बहुत सारे एक्सपर्ट की ओपिनियन ले लें, बहुत सारे इंक्यूबेशन सेंटर्स है, वहाँ पर मेंटोर्स के पास चले जाएं, उनकी वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको गाइड करेंगे, उसी को बतौर आइडिया एडॉप्ट कर लें. और यही स्टार्टअप है, ये आपका बिजनेस है. और उसका एक मॉडल सेट होता है. तो मॉडल सेट करने के बाद आप लास्ट जो, बल्कि आपका सवाल आ भी रहा है, मैं आपके चेहरे की जो मुस्कुराहट है मुझे बता रही है कि उस सवाल पे मैं आपको अभी से बता दूं. वो ये है कि इस आइडिया के अंदर अब आप कहोगे कि आइडिया मुझे मिल गया, मसला मिल गया, मसले का सोल्यूशन भी आ गया, किसी ने गाइड भी कर लिया, खुद भी उसके ऊपर सर्च कर ली, अब सोल्यूशन भी आ गया है. अब मसला दरपेश है पैसों का. बिल्कुल सर, ये बहुत बड़ा मसला है. मैं जब भी, ये बहुत बड़ा मसला है. बहुत, किसी स्टूडेंट अब जो यूनिवर्सिटी से फारिग होते हैं, किसी के पास होते ही नहीं है पैसे. अब बहुत सारे नौजवान, बहुत सारी ख्वातीन कहती हैं मेरे पास चूंकि पैसे हैं नहीं इसलिए मैं बिजनेस नहीं कर रही. बिल्कुल. मैं कहता हूं कि अगर एक बंदे का ये लॉजिक है कि पैसे ना होने की वजह से वो बिजनेस नहीं कर रहा, तो वो दरअसल बिजनेसमैन है ही नहीं. बिल्कुल. उसके अंदर वो माइंडसेट ही नहीं है उसका. मैं आपको इसका तरीकाकार क्या है कि मेरा आइडिया मैच्योर हो गया, उसकी मेंटोरिंग हो गई, बिजनेस मॉडल मैंने सेट कर लिया, उसके बिजनेस प्लान मैंने उसकी डॉक्यूमेंटेशन तैयार कर ली, उसकी सारी अंडरस्टैंडिंग भी ले ली कि उसको इनकॉर्पोरेट करना, उसकी स्ट्रक्चर सेट करना. अब बिजनेस के अंदर अगर आपका कुछ भी डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, आप मुझे कहते यार बशीर मुझे 10 लाख रुपये आइडिया के लिए चाहिए, इसके ऊपर मैं काम करूंगा, 10 लाख रुपये दो, तो क्या मैं आपको दूंगा? नहीं. अब दूसरा तरीका करते हैं. आप कहते हो यार मेरी कंपनी है, ये ACCP से रजिस्टर्ड है, उसके 100 शेयर्स हैं, पर शेयर 1000 का है, और ये इतने 10 लाख रुपए मेरे ख्याल से कैपिटल वर्थ बन गई. उस कैपिटल वर्थ के अंदर मैं आपको 30% का मालिक बना देता हूँ. बिल्कुल. ऑनरशिप देता हूँ और आपको बाकायदा डॉक्यूमेंट के अंदर बतौर पार्टनर उठा लेता हूँ. अब आप सिक्योर हो गए, आपके पैसे 30% के अंदर सिक्योर हो गए. कंपनी की टोटल वैल्यूएशन इतनी है, उसकी वैल्यूएशन होती है, उसके ऑडिट वगैरह होते हैं. अब आपने वो चीज़ करा दी, फिर आप कहते हो ये मेरी कंपनी है, ये प्रोडक्ट या ये सर्विस ऑफर करेगी, ये मेरे कस्टमर स्ट्रक्चर है, यहाँ से मेरे कस्टमर स्ट्राइक करेंगे, मेरी मार्केटिंग की ये स्ट्रेटेजी होगी, और ये मेरी टीम स्ट्रक्चर है, ये इतनी हमारी प्रोजेक्टेड सेल है और इस रीजन में होगी, और इसके ऊपर हमें इतना कैश रिटर्न आएगा, और हमारे कैश फ्लो प्रोजेक्टेड एक्सपर्ट से जो हमने बनाई है वो ये बन रही है. आपके पैसे के ऊपर इस वक्त हमारी प्रॉफिट मार्जिन जो हमने एस्टिमेट किया है वो तकरीबन 22% है. 22% के ऊपर मैं 18% की इनिशियल 6 मंथ तक की या 1 साल तक की प्रॉफिट आपको डाइवर्ट करता हूँ. अब आपकी प्रॉफिट का लालच भी आ गया, आपको कंपनी के अंदर सिक्योरिटी भी आ गई. जो एसेट हमने खरीदा, वो बंदा कहता है यार आप बहुत सारे लोग हैं, कंपनी तो रजिस्टर करा देते हैं, फिर उसके बाद आपसे चुप जाते हैं. जो कंपनी के अंदर मैं एसेट ले रहा हूँ वो आपके सरमाए के ऊपर वो स्पेसिफिक एसेट आपके नाम पे ही रख लेता हूँ, ताकि आप 100% सिक्योर हो जाएं. अब आप मुझे कहते हो कि यार बशीर मुझे 10 लाख रुपये चाहिए. आपने मुझे कंपनी के मतलब भी बता दिया, उसके स्ट्रक्चर, उसकी शेयर, होल्डिंग वगैरह सारी बता दी, और अपनी तैयारी भी बता दी, कस्टमर बता दिए, उसके अंदर ग्रोथ बता दी, टीम बता दी, और वेन्यूज चीज़ें इंप्रूव कर मुझे श्योर करा दी. अब एग्जिट कुछ नहीं करता, आपने अपनी लर्निंग के जरिए मुझे ये कन्वर्ट कर दिया. तो आप खुद अंदाज़ा कर लें, बहुत सारे इन्वेस्टर मार्केट में बैठे हुए हैं. एक ताजुब की बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त $26 ट्रिलियन रुपीज़, पाकिस्तान के
स्टेट बैंक के स्टैटिस्टिक के मुताबिक कोई भी बंदा इसको वेरीफाई कर सकता है, 26 खरब रुपए पाकिस्तान के डिपॉजिट में चले गए हैं। ये छोटी अमाउंट थोड़ी है, बहुत बड़ी अमाउंट है सर। अब स्टेट बैंक पहले क्या करा था, उन्होंने कहा था अगर आप हमारे पास पैसे जमा कराओगे, 1 अरब रुपये आपने जमा करा दिए, साल के ऊपर हम आपको 22 करोड़ रुपए प्रॉफिट देंगे। 1 अरब के ऊपर 22 करोड़ यानी 22%, बिल्कुल इंटरेस्ट इतना बढ़ा दिया। बिल्कुल। तो सब लोगों ने ये समझा कि यार बिजनेस में तो इतना नहीं कमा सकता, मैं बैंक में रख लेता हूँ, वो वैसे मुझे 22% इंटरेस्ट दे रहा है। तो लोगों ने डिपॉजिट में लेके गए, वो 26 खरब रुपए बन गए। अब नई पॉलिसी क्या कह रही है कि अभी अगर आपने 1 अरब रुपये रख लिए, मैं आपको 1 रुपया नहीं दूंगा, आपसे 5 करोड़ रुपये लूंगा, क्योंकि मैं आपके पैसों के ऊपर मुहाफिज बन के बैठा हुआ था। बिल्कुल। तो आप खुद अंदाजा कर लें, अब लोग पैसे निकाल रहे हैं और पैसे इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, और कैश कोई बंदा रख नहीं पाता। अगर अच्छे तगड़ी आइडियाज़ आ जाएं, फंड की कोई इशू नहीं है। स्टार्टअप के अंदर जो फंड आता है वो किन सोर्सेज से आता है वो भी मैं आपको क्लियर कर दूँ। इसमें पहला सोर्स कहलाता है बूट स्ट्रैपिंग। बिल्कुल। बूट स्ट्रैपिंग यानी तस्मे बांधना। जो भी दुनिया का आप काम करते हो, मिसाल मैं कहता हूँ मेरा छोटा सा बिजनेस आइडिया, इसके ऊपर मैंने काम करना है, आप अपने पैसे नहीं लगा रहे हो, आप कहते हो इन्वेस्टर इसमें पैसे लगाएं ताकि इसमें बिजनेस आ जाए, तो ये तो पागलपन है, ये तो कोई नहीं करेगा। कोई भी बंदा आपके तजर्बे के लिए पैसे नहीं देगा। आप अपनी जमा पूंजी जितनी भी है, कम हो जितनी भी है, वो आप तो लगा दो। मेरे पास एक बच्चा है, उन्होंने कहा सर मुझे पैसे चाहिए, मेरा स्टार्टअप आइडिया बहुत अच्छा है, इसमें बहुत कमाई होगी। तो मैंने कहा था डिमांड कितनी है, बोलता है 7 से 8 लाख रुपए। तो मैंने कहा 3 लाख रुपए के तो आपके पास मोबाइल पड़ा हुआ है। बिल्कुल। 50% का जो उसके अंदर इन्वेस्टमेंट है वो तो आपके हाथ में पड़ा हुआ है। एक मोटरसाइकिल रखते हो, घड़ी अपनी पहनी हुई, ये चीजें तो इन्वेस्ट कर लो। मुझे श्योर अगर ये बिजनेस वाकई तगड़ा है तो अपने पैसे तो लगा दो। आप अपने पैसे इसलिए नहीं लगा रहे हो कि आपको अपने ऊपर ट्रस्ट नहीं है। तो पहली बात होती है बूट स्ट्रैपिंग, यानी आपकी अपनी जमा पूंजी जो आप लगा सकते हो वो जितने भी है वो आप लगाने को तैयार हो या नहीं हो। ये जब आप लगाओगे तो दूसरी स्टेप आ जाती है, वो है एंजल इन्वेस्टमेंट। एंजल इन्वेस्टमेंट यानी आपके ब्लड रिलेशन में आप देख लो, आपके बहन भाई वालिद वालदा भाभी जो आपकी फैमिली रिलेटिव्स हैं, उनसे आप देख लें आपसे वहाँ से कितना फंड मजीद रेज हो सकता है। लेकिन कोई भी भाई भी आपको पैसे मुफ्त में नहीं देगा, उनको एश्योरेंस चाहिए कि आप वापस कब करोगे और कितने प्रॉफिट के साथ करोगे। ये सेकंड ऑप्शन हो गया। थर्ड आपके पास है सीड राउंड्स, यानी आप अपने बिजनेस के मुख्तलिफ सेगमेंट सेट करते हैं, आप इन्वेस्टर से स्पेसिफिक सेगमेंट के लिए फंड लेते हो, इस तरह राउंड्स के तहत आप फंड रेज कर सकते हो। ये बहुत इंटरनेशनली भी ये रिकग्नाइज तरतीब है, जिससे पाकिस्तान के अंदर इस वक्त मेच्योर नहीं हुआ है, लेकिन इस वक्त ये आ रहा है। फिर उसके बाद आपके पास आता है वीसी यानी वेंचर कैपिटल, जिसमें शार्क टैंक आपने सुना होगा। शार्क टैंक के अंदर ये आप आइडिया पिच कर लो, वो आपको फंड देता है, कुछ शराइत रखता है, बिजनेस से वो कमाना शुरू कर दो, उनको हिस्सा दो और अपना बिजनेस आगे लेके जाओ। फिर उसके बाद एक आता है लोन। लोन का मतलब है कि बैंक से आप लोन लो। अगर आप कहते हो मैं इंटरेस्ट बेस पे नहीं जाना, तो आपके पास बहुत सारे इस्लामिक बैंकिंग है, उसी की कोई स्ट्रक्चर उठा लो, अपनी आइडिया के अंदर इंप्लीमेंटेशन लेकर आओ, रिजल्ट निकालो। फिर उसके बाद आता है आपके पास ग्रांट्स वो कुछ इंटरनेशनल डोनर्स या फिर कोई एनजीओज या फिर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान या कोई इस तरह का इदारा ही ग्रांट देता है। ग्रांट का मतलब है कि जो पैसे दिए गए वापस नहीं चाहिए, उसके ऊपर इंटरेस्ट भी नहीं चाहिए, ग्रांट में आ गया। फिर उसके बाद आपके पास कुछ और पार्टनरशिप हैं। अब बलूचिस्तान के अंदर जो मुझे सबसे बड़ा मसला नजर आ रहा है, उन लोगों का ये ख्याल है कि मैं 50 लाख रुपए मैं दे रहा हूँ, 50 लाख आप दे रहे हो, तो हम बिजनेस जो है हम शरीक हो सकते हैं। अगर आप कम दोगे तो फिर शरीक नहीं हो सकते हैं, या कम दोगे तो मेरा प्रॉफिट कम है, तो वो तो इशू नहीं है, वो तो सही है। आपने 30% दे दिया, मैंने 70 कर दिया, जो प्रॉफिट आएगा 70 मेरा 30 आपका, ये तो मुशारिका इस्लामिक कंसेप्ट में भी, तो ये तो सही है। अब लोगों का ये ख्याल है कि शरीक जो है सिर्फ पैसे वाला हो सकता है। बिल्कुल। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, मुझे जिम्स का तजुर्बा है। अब आपको जिम्स का तजुर्बा नहीं है, लेकिन जिम्स के बिजनेस के अंदर आपको पोटेंशियल नजर आ रही है। अब चूंकि आप टेक्निकली साउंड नहीं है, आप सिर्फ इस सेक्टर के अंदर इंटरेस्ट और सरमाया रखते हो, अब मुझे लगा दो कि बशीर आए मेरे साथ काम करें, इसके ऊपर कमाते हैं, दोनों कमा लेते हैं। अब मैं आपको पता है कि यार बशीर को लाख के अपने लेब और दुकान पे बिठा दूंगा, लेकिन इस बंदे को अगर किसी और ने आपसे थोड़ी अच्छी लालच दी तो आपसे स्टार्ट लेकर कहीं और चला जाएगा। इसको फिर हम सिक्योर कैसे करते हैं? हम कहते हैं हमारे बिजनेस का 30% पार्टनर भी आप हो, सरमाया सारा मेरा, तुम मेरे बिजनेस के 30, 40, 25% उसका मेरे साथ पार्टनर हो गए मुफ्त में, और जो आप कमाओगे उसका मिसाल के तौर पर 80% तुम्हारा, 20% मेरा। 3 साल के बाद हम इसको रेशियो पे लेके जाएंगे, फिर उसके बाद 50 तुम्हारा, 50 मेरा। अब ये बंदा चूंकि बिजनेस ला सकता है, आपके लिए अपॉर्चुनिटी या ग्रोथ ला सकता है, इस बंदे को पार्टनरशिप दो, उस बंदे को सरमाए में ज्यादा शेयर दे दो, तो इस तरह से भी पार्टनरशिप हो सकती है, जो कि फंड रेजिंग के लिए बहुत अच्छी टेक्निक है। बिल्कुल सर। दूसरा ये जो स्टार्टअप्स है, इसकी रजिस्ट्रेशन के हवाले से बताएं, ये कहाँ पर कंपनी रजिस्टर करवानी पड़ती है, इसके हवाले से थोड़ा। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इनके लिए बहुत आसानी पैदा कर दी। एक जब कोई भी कंपनी आप बिजनेस करते हैं ना, बिजनेस अगर आपकी रजिस्टर्ड नहीं है, हमारे लोगों का ये ख्याल है कि मैं रजिस्टर्ड नहीं होऊंगा तो मैं बड़ा पुरसकून होकर अपनी मर्जी की जिंदगी गुजार लूंगा। बिल्कुल ऐसा नहीं है।
گورنمنٹ کے سامنے اپنا ویلتھ اور اپنی کیا کہتے ہیں کمائی اور اپنی انکم وغیرہ گورنمنٹ کی پلیٹ فارم پہ شو کرنا ہی کمال ہے. ہمارا یہ خیال ہے کہ ان سے چھپانا کمال ہے. میں اپنا ایگزامپل دیتا ہوں. پریویس ایئر میرا 1,67,000 روپے کا اینول انکم ٹیکس اراؤنڈ بنا تھا. اب دراصل وہ جب میں نے کیلکولیٹ کیا تو میرے ایکسپینسز میں نے ڈال دی تو وہ گورنمنٹ 60-70 ہزار روپے میرا قرض دار ہے. اور اگر میں ریٹرن فائل نہ کرتا قرض دار سرکار میرا ہے, چپ میں رہا ہوں. یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے. وہ دراصل میرا قرض دار ہے اور میں ان سے چھپ رہا ہوں. تو یہ بہت سارے لوگ جو ہے اس مسکنسپشن میں ہیں. اس کا یہ خیال ہے کہ بس ٹیکس سے چھپنا کمال ہے. نہیں, سرمایہ ساری دنیا کی جو بڑی کارپوریٹ بزنسز ہے جو کنٹری وائڈ اسپریڈ کرتی ہے. دنیا کے اندر 203 سے 213 کے قریب ممالک ہیں. اتنے ممالک کے اندر لوگوں کے بزنسز اسپریڈ ہو رہے ہیں. تو آپ اپنے شیئر سے دوسرا دکان نہیں لے کر آئے ہو. اگر آپ گورنمنٹ سے چپ کے ٹیکس نہ دیتے ہوئے بزنس کے اندر آپ کہتے ہو کمائی زیادہ ہو رہی ہے, تو آپ نے تو دوسری دکان بھی نہیں کھولی. آپ ایک چھوٹا سا دوسرا یونٹ نہیں لے کر آئے, آپ نے ایک چھوٹا سا گھر آپ نے نہیں بنایا, کوئی 2 بڑی گاڑیاں نہیں لی, لیکن آپ کارپوریٹ بزنس میں دیکھیں جو کہ 18% نہ صرف GST دیتے ہیں, آپ کو ٹیرف اور چیزیں بھی بیئر کرتے ہیں. پھر اس کے بعد انکم ٹیکس, کارپوریٹ انکم ٹیکس بھی دیتے ہیں, اور اس کے بعد ان کے وہ اپنے لیے نہیں اپنی امپلائیز کے لیے مرسڈیز گاڑیاں دے رہے ہیں. بالکل, وہ اچھا انفراسٹرکچر دے رہے ہیں, اچھی سروسز دے رہے ہیں اور اچھا سہولت دے رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں کو اگر ہم سم اپ کر لیں, ہمیں رجسٹریشن کے لیے جو پہلا پلیٹ فارم ہے وہ BR کے اوپر جو آپ کا انڈین نیشنل ٹیکس نمبر بنا ہوا ہے, اسی IRIS کے اوپر آپ جاؤ گے. ایک چھوٹا سا فارم ہے, فارم فل کر کے 181 کا فارم آپ نے فل کر دیا تو آپ کی کمپنی وہاں پر رجسٹرڈ ہوگی. اب رجسٹر ہونے کے بعد اس کمپنی کے اوپر آپ سارا لیگل بزنس کر سکتے ہو. اس کے اوپر آپ GST بھی بنا سکتے ہو, آپ کا انکم کی فائلنگ وغیرہ اس پہ ہو جاتی ہے. یہ آپ کی اسٹرکچر بزنس ہے, یہ رجسٹرڈ ہوگی. دوسرا طریقہ پھر یہ ہے کہ اسی BR کے پورٹل آپ کو AOP ایسوسیشن آف پرسن کی رجسٹریشن آفر کرتا ہے. یہ بھی فری آپ کا سرکار نے رکھی ہے. اگر کوئی کنسلٹنٹ یا کوئی وکیل آپ سے کوئی کچھ روپے لیتا ہے تو وہ اس کی فیس ہوتی ہے, گورنمنٹ نے اس کو فری رکھا ہوا ہے. تو آپ AOP کے طور پر رجسٹر کریں, یعنی ایسوسیشن آف پرسن 2 سے لے کر 200 کے قریب بندے آپس میں اکٹھے ہو کر ایک بزنس رجسٹر کرا سکتے ہیں. اس کے اندر کوئی کاسٹ نہیں ہے, بس صرف رجسٹریشن کرا دی, کام شروع کر دو. تھرڈ پھر یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں یار میرے پاس ایک اچھی اسٹرکچر کا بزنس ہو, تو اچھی اسٹرکچر کے بزنس کے لیے آپ نے اپنے بزنس کو ACCP کے پاس لے جانا ہوگا. ACCP کے اندر آپ کے پاس سنگل ممبر کمپنی کے طور پر بطور پرائیویٹ لمیٹڈ آپ رجسٹر کراتے ہو. 5,000 سے 6,000 کے اراؤنڈ اس کی فیس ہوتی ہے گورنمنٹ کی, تو آپ نے رجسٹر کرا دی. پھر اگر آپ ہم پارٹنرز ہیں تو پارٹنرشپ آپ کر سکتے ہو. ڈاکومنٹیشن منیمل ہے, اس کے اندر آپ کے نمبر پہ ایک موبائل ہو, ای میل ہو, آپ کے پاس یوٹیلٹی بل لاسٹ 3 منتھ کا پیڈ یوٹیلٹی گیس بجلی کا کوئی بل ہو, اور اس کا جو آپ کا وہ جگہ ہے اس کا کرایہ نامہ ہو, یا پھر اس جگہ کے اوپر آپ کا جو آنرشپ ہے وہ آنرشپ کے ڈاکومنٹ آپ کے پاس ہوں. اور میرے خیال سے بھائی کچھ ڈاکومنٹس ہیں جس کے اوپر آپ کی SMC سنگل ممبر کمپنی بھی رجسٹر ہو سکتی ہے, بطور سول پروپرائٹرشپ آپ چلا سکتے ہو. اگر آپ پارٹنرشپ کے طور پر چلانا چاہو وہ بھی آپ کے پاس آپشن ہے. آپ 200 تک کے ممبر, یعنی 2 سے لے کر 200 تک کے ممبر اکٹھے ہو کر سکتے ہو. اس کے بعد جو ہے آپ کے پاس کچھ اور بھی اسٹرکچر LLP کمپنی, لمیٹڈ بائی لائبلٹی کمپنی آپ کر سکتے ہو. اس کی ڈیٹیل میں میرے خیال سے پھر بات لمبی ہو جائے گی. اور آپ کے پاس جو ہے پبلک لمیٹڈ کمپنی بھی رجسٹر ہو سکتی ہے. تو یہ ACCP یہ پلیٹ فارم آفر کرتا ہے. بالکل. تو سر لاسٹ میں آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے اسٹوڈنٹس کو, گورنمنٹ کو, کہ انٹرپرینیورشپ اور اسٹارٹ اپس کے حوالے سے انہیں کیا کرنا چاہیے؟ گورنمنٹ میں نوجوانوں سے بات کرتا ہوں. گورنمنٹ اپنے کام کو بہت اچھی جانتی ہے, اس کے پاس اچھے ایکسپرٹس ہیں. تو میری رائے کا مجھے نہیں لگتا کہ وہاں پر کوئی نیڈ ہوگی یا میں اس لیول کا بنتا ہوں. میں صرف نوجوانوں سے ایک بات, جو بلوچستان کے خواتین ہیں, بچے ہیں, ان سے ایک بات کروں گا. وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس دن 24 گھنٹے کا ہے اور زندگی ایک مرتبہ ملی ہے. اس میں سے زیادہ حصہ ہم گزار بھی چکے ہیں. زندگی کی اتنی اہمیت ہے, وقت کی جو دنیا میں سب سے زیادہ اہمیت ہے وہ وقت کی ہے. اب ہم 24 گھنٹے کے اندر اپنی پرسنل گروتھ کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ اب میرے پاس فیس بک ہے, میرے پاس یوٹیوب ہے, اس کے اوپر آپ غلط پیجز, غلط بندوں کو اپنے ساتھ ایڈ کرو گے تو آپ کے پاس کیا آئے گا؟ فضول کچھ عورت آپ کے پاس آئے گی. ہر بندہ سیاسی نیوز دیکھ رہا ہے. بھئی تم جو ہے مینجمنٹ کے بندے ہو, بزنس کے نیوز دیکھ لو, بزنس کی گروتھ کی اسٹریٹجیز اپناؤ. میں اکنامکس کے بچے سے پوچھتا ہوں, MBA کے بچے سے پوچھتا ہوں کہ پاکستان کا اسٹاک ایکسچینج اس وقت کہاں پر پرفارم کر رہا ہے, ان کو فگر کا نہیں پتا. اور اس کو بول دو کہ بھائی چیف جسٹس نے جو فیصلہ کیا وہ کیسے کر دیا, وہ آپ کو باقاعدہ سنا دے گا, جو کہ پولیٹیکل سائنس کا ایریا ہے. ہر بندہ اپنی ایکسپرٹیز اپنی ایریا کے اندر رہ کر اپنا ٹائم بہتر یوٹیلائز کر لیں, شارٹ ٹائم میں اچھے رزلٹ جنریٹ ہوں گے. یہ سوشل میڈیا وہ کہتے ہیں ٹائم ضائع کرتا ہے, میں کہتا ہوں ٹائم بناتا ہے.
हम अक्सर नौजवान जब आपस में बैठते हैं, मैं तो नौजवान नहीं हूँ, मैं तो बूढ़ा हो गया हूँ, लेकिन नौजवानों की मैं बात कर रहा हूँ, जो नौजवान आपस में बैठते हैं वो एक दूसरे से बात करते हैं, और सुनाओ और सुनाओ। वो दूसरा भी परेशान है कि मैं भैया और क्या बनाऊँ तो उसको सुनाऊँ। इसका हल क्या है? दरअसल जब बात ख़त्म हो गई तो फजूल में एक दूसरे को और सुनाने की बजाय बेहतर ये है कि आप उसी वक्त यूट्यूब दोनों दोस्त निकालें। बल्कि लोग इस पे शर्माते हैं, बोलते हैं आपस में बैठे हुए बातें नहीं कर रहे हैं, यूट्यूब पे लगे हुए हैं। तो ये कोई ऐप की बात नहीं है। एक वीडियो देख लें, एक अच्छी सी कोर्स कर लें। साल में कम से कम मेरी सजेशन ये है कि 5 से 10 अच्छे कोर्सेज, जिसमें कम्युनिकेशन है, आईटी स्किल इम्प्रूवमेंट है, और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के हवाले से आपकी स्किल होनी चाहिए। और भी बेतहाशा एरिया है, सेल्फ कॉन्फिडेंस है, स्ट्रेस मैनेजमेंट है, जो सॉफ्ट एम्पैथी है, और भी बिजनेस प्लान डेवलपमेंट है। इस तरह बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके ऊपर बच्चों को सर्च भी करना चाहिए। वीडियो शुरू करके 2 सेकंड के अंदर बंद करके आगे बढ़ने की बजाय उसी वीडियो के नोट्स बना लें, उसको समझने की कोशिश कर लें। जो समझ नहीं आ रही आपको समझ आ भी जाएगी, लेकिन ये थोड़ा आपको टाइम ज़्यादा लगेगा, दूसरे को कम लगेगा। इंशाल्लाह जब हम बतौर बलूचिस्तानी, बतौर पाकिस्तानी इन चीज़ों पे अमल करेंगे और वक्त का सही इस्तेमाल करेंगे। इस वक्त पाकिस्तान को हमने दुनिया के अच्छे मुकाबले के लिए तैयार करना है, और ये हमारे नौजवान कर सकते हैं। दुनिया का वो मुल्क है जिसका 64% यूथ है, तो यूथ बलूचिस्तान में भी है, बल्कि बलूचिस्तान की यूथ की तादाद परसेंटेज में पाकिस्तान की परसेंटेज ज़्यादा है। तो ये जब यूथ आगे आ जाएंगे, मैं उसको इख्तिताम इस पॉइंट पे करूँगा कि बलूचिस्तान को 50,000 कामयाब बंदों की भी ज़रूरत नहीं है, न बलूचिस्तान को 50,000 अच्छे बिजनेसमैनों की ज़रूरत है। एक अच्छा एंटरप्रेन्योर इस बलूचिस्तान को मिल गया, हमारी तकदीर बदल जाएगी। वो एंटरप्रेन्योर कहाँ बैठा है, वो कहाँ पर है, वो ज़ाया हो रहा है या काम पे आ रहा है। गवर्नमेंट को भी इस पे सोचना चाहिए, हमें भी सोचना चाहिए। बिल्कुल सर, बहुत बहुत शुक्रिया, आपसे बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली और बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।